बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज जुमे का दिन है। आज अल्लाह का बहुत ही मुबारक दिन है। इस दिन के सदक़े हम अल्लाह ताला से अपनी हर दुआ कबूल करवा सकते हैं, जैसा कि रमज़ान भी है और रमज़ान का दूसरा जुम्मा है। और इस मुबारक दिन में हम अल्लाह ताला से ऐसी दुआ मांगें कि अल्लाह की रहमत को जोश आ जाए और अल्लाह हमारी दुआ पर कुन फरमा दे और हमारी दुआ कबूल हो जाए। ए अल्लाह, तू रहमान है, तू रहीम है, तेरी ज़ात सबसे अजीम है। ए अल्लाह, तुझे तेरी रहीमी का वास्ता, तुझे तेरी करीमी का वास्ता। ए अल्लाह, हम तेरे आगे अपना दामन, अपनी झोली, अपने हाथ फैलाए बैठे हैं। ए अल्लाह, प्यारे अल्लाह, तू हम पर अपना रहम फरमा दे, अपना करम फरमा दे। ए अल्लाह, हमें अपने नेक बंदों में शामिल कर ले, हमें नेक बना दे। ए अल्लाह, हम बहुत गलत हैं, हम बहुत बुरे हैं, हमें मांगने का तरीका नहीं आता। ए अल्लाह, तुझे देना तो आता है। ए अल्लाह, हमें मांगना नहीं आता, तुझे देना आता है। ए अल्लाह, हमें दे दे, हमें हर वो चीज़ दे दे जो हमारे लिए बेहतर से बेहतरीन हो। ए अल्लाह, प्यारे अल्लाह, मेरे सोने अल्लाह, ये जो झोली हमने तेरे आगे फैलाई है, ये जो हाथ तेरे आगे फैलाए हैं, इनको कभी भी नाउम्मीदी ना दिखाना। इनको इस दिन के सदक़े से अपनी रहमतों और बरकतों से भर देना। ए अल्लाह, ए मेरे प्यारे अल्लाह, हम तुझसे बहुत उम्मीदें लगाए बैठे हैं, वो हमारी तमाम जायज़ उम्मीदें पूरी कर देना। और जिसके हम मुस्तहिक नहीं हैं, जो उम्मीदें हमारी पूरी नहीं हो सकती, या अल्लाह, वो हमारे दिल से निकाल कर फेंक देना। उसकी ख्वाहिश, उसकी उम्मीद हमारे दिल में पैदा ही ना करना। ए अल्लाह, ए मेरे प्यारे अल्लाह, ए मेरी पाक परवरदिगार, ए बादशाहों के बादशाह, ए मखलूक को पालने वाले, ए बीमारी में शिफा देने वाले, ए ज़िंदगी मौत का फ़ैसला करने वाले, ए अल्लाह, ए मेरे अल्लाह, तू हम पर अपना करम बना दे। ए अल्लाह, हमारे वो तमाम सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ कर दे और ऐसे गुनाह की तौबा तलब करते हैं जिनको तेरे सामने रखते हुए, तुझे बताते हुए हम शर्मिंदगी महसूस करते हैं। या अल्लाह, ए मेरे अल्लाह, तू तो दिलों के हालों को जानता है, तू तो दिल के अंदर क्या है वो सब जानता है। या अल्लाह, ए मेरे प्यारे अल्लाह, हमारे दिलों में जो बुग़्ज़, जो हसद और जो कीना मौजूद है, इसको निकाल कर फेंक दे। हमारे दिलों को साफ़ कर दे, इस तरह साफ़ कर दे कि जिस तरह वो शीशे की तरह साफ़ शफाफ हो जाए। हमारे दिल में कीना, बुग़्ज़ और हसद को ख़त्म कर दे। या अल्लाह, मेरे प्यारे अल्लाह, ये बुग़्ज़, कीना और हसद को मेरे दिलों से निकाल दे। ये बहुत बड़ी बलाएँ हैं, ये इंसान को ख़त्म कर देती हैं लेकिन ख़ुद ख़त्म नहीं होती। या अल्लाह, हम तेरे आगे सर झुकाए बैठे हैं, तेरी बारगाह में हाथ उठाए बैठे हैं। ए अल्लाह, हमारे गाल आंसुओं से तर हैं। या अल्लाह, हमारी इल्तिजाएँ, हमारी दुआएं को कबूल फरमा ले। खुदाया कबूल फरमा ले। एक तो तेरा महीना है, यानी रमज़ान का महीना है, और एक तेरा प्यारा महबूब का प्यारा दिन है, यानी जुम्मे का दिन है। इस जुम्मे के दिन और इस महीने के सदक़े खुदाया हमें माफ़ कर दे, हमें माफ़ कर दे, हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे, हमें सीधे रास्ते पर चला दे, ऐसे रास्ते पर चला दे जो तुझे बहुत पसंद हो, तुझे बहुत ज़्यादा पसंद हो। या अल्लाह, हमें ऐसे सीधे रास्ते पर चला दे और ऐसे रास्ते पर चलाने के बाद हमें गुमराह ना करना। हमें इसी तरह नेक और सालिह लोगों में शामिल रखना, हमें नेकी की हिदायत दे ही रखना। हम नेक से नेक तर काम करते चले जाएं, हम तेरे गरीब बंदों को दुदकारे ना। हमारे पास जो हो सब इस्तिताअत हम उनकी मदद करते रहें। खुदाया, हमें गरीबों की मदद करने वाला बना दे, हमें अपने बंदों की मदद करने वाला बना दे। खुदाया, हम बहुत हकीर इंसान हैं, लेकिन तू तो बहुत अजीम है। हमें मांगना नहीं आता पर तुझे देना आता है। खुदाया, हमारी झोलियों को खुशियों और रहमतों से भर दे। खुदाया, वो लोग जो बीमार हो चुके हैं उनको शिफाए कामला अता फरमा दे। खुदाया, जो अपनी बीमारियों से लड़ रहे हैं, जिन बीमारियों को डॉक्टर ने ला इलाज इकरार दे दिया है, लेकिन खुदाया तेरे पास तो हर चीज़ का इलाज है। खुदाया उनकी बीमारियों को ख़त्म कर दे, उनको सेहत तंदुरुस्ती वाली सेहत दे दे।
اے اللہ، اے پاک پروردگار، ہماری دنیا اور آخرت کو بہت خوبصورت اور بھلا بنا دے اور ہمیں آپ کے عذاب سے محفوظ رکھنا۔ اے اللہ، تو بہت پیارے کرنے والا عظیم بادشاہ ہے، عظیم بادشاہ، اور ندامت کے ساتھ تیرے حضور حاضر ہوں۔ میرے پاس گناہوں کے کئی ڈھیر ہیں، میرے برے اعمال کی طریقے نے مجھے ڈانپا ہوا ہے، لیکن میں توبہ کی روشنی کے ساتھ تجھ سے معافی کی طلبگار ہوں۔ اے اللہ، اے میرے پیارے اللہ، تیری عدالت لگنے سے پہلے تیری شفقت اور رحمت کے ذریعے میرے سب گناہوں کی معافی دے دے۔ اے اللہ، اے پیارے اللہ، ہمیں جہنم کی آگ سے محفوظ رکھ۔ یا اللہ، ہمیں عذاب قبر اور قیامت کے دن کی دہشت سے بچانا۔ یا اللہ، اے میرے پیارے اللہ، ہماری تمام مشکلاتوں کو، دکھوں کو ہم سے ہٹا دے۔ اے اللہ، اے پیارے اللہ، ہمیں ہمارے والدین کا فرما بردار بنا دے، ہم ان کی اطاعت کریں، ان کی بڑھاپے میں خدمت کریں۔ یا اللہ، ہمیں ان کا خدمت گزار بنا دے۔ یا اللہ، میرے پیارے اللہ، میرے والدین کی جولیوں کو خوشیوں، رحمتوں اور برکتوں سے بھر دے، ہم سب کی تمام پریشانیوں، دکھوں، تکلیفوں کو دور فرما دے، ہم سب کو عافیت والی زندگی عطا فرما دے۔ اے پاک پروردگار، تیری قدرت اور تیری رحمت سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے۔ یا اللہ، ہماری مدد فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ، اے پیارے اللہ، اے سونے اللہ، اے پاک پروردگار، ہمیں دنیا اور آخرت کے امتحانوں سے سرخرو فرما دے۔ اے پاک پروردگار، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ یا اللہ، ہم تیری اچانک آنے والی مصیبتوں اور ناراضگیوں سے پناہ مانگتے ہیں، تیری رحمت کے طلبگار ہیں۔ یا اللہ، اے پاک پروردگار، اپنے وہ کے صدقے ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ اے پاک پروردگار، تو بڑی قدرت والا ہے، رحمت کے خزانے لامحدود ہیں، تیرا کرم اور تیری عطا کا شمار ممکن ہی نہیں۔ جو ہمارے لیے بہتر ہے ہمیں عطا فرما، ہمیں اور ہمارے اہل و عیال کو صحتی، تندرستی، رزق میں وسعت، خیر و برکت کے ساتھ ذہنی قلبی سکون عطا فرما دے۔ یا اللہ، اے پیارے اللہ، تیری رحمت اور مغفرت کے طلبگار ہیں۔ اے اللہ، اے پاک پروردگار، تجھ سے تیری رحمت کے ذریعے مانگتے ہیں۔ اے اللہ، ہماری ایسی مدد فرما کہ ہمیں اپنے سوا سب سے بے نیاز کر دے۔ اے اللہ، جب ہماری موت کا وقت قریب آئے تو ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمانا اور کلمہ طیبہ ہماری زبان پر جاری رکھنا۔ ہمیں ایسی حالت میں موت دینا کہ ہم تیری نافرمانی میں نہ ہوں بلکہ تجھے راضی کرنے والے کاموں میں ہوں۔ یا اللہ، اے پاک پروردگار، ہم نے تیری ہی طرف لوٹنا ہے۔ تو ہمارے دلوں کے حالوں اور ہمارے ذہن میں آنے والے خیالات سے واقف ہے، بس تو ہمیں معاف فرما اور ہم پر اپنا فضل و کرم اور رحمت سے بخش دے۔ تیری رحمت کے حصول کی فریاد کرتی ہوں۔ یا اللہ، تیری مرضی کے بغیر کوئی بھی ہدایت نہیں پا سکتا، ہمیں اور ہمارے آنے والی نسلوں کو تو ہدایت عطا فرما اور ہمیں اپنی دی ہوئی تمام نعمتوں سے صحیح اور نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، اے پاک پروردگار، تو ہر چیز پر قادر ہے، اپنے فضل و کرم اور رحمت سے ہمارے دل کو سکون عطا فرما دے۔ اے اللہ، اے پیارے اللہ، تمہاری تمام نیک دعائیں قبول فرما لے۔ اے اللہ، ہمیں پتہ ہے وقت پر بارش نہ ہونا تیری ناراضگی کی وجہ ہے، ہمارے گناہ بہت زیادہ ہیں، پہاڑوں کی چٹانوں سے بھی زیادہ ہیں، ہم توبہ کرتے ہیں، ہمیں معاف فرما دے۔ یا اللہ، تیرے گناہ گار ہیں، ہمیں تو معاف فرما دے۔ اے اللہ، نادان ہیں، ہمیں سیدھی راہ دکھا دے۔ اے اللہ، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، ہم پر اپنی رحمت فرما دے۔ اے اللہ، تو ہی بخشنے والا ہے، ہماری بخشش فرما دے۔ اے اللہ، ہم پر اتنا بوجھ نہ ڈالنا اس کو اٹھانے کی ہمیں طاقت نہ ہو۔ اے اللہ، ہمیں قبر کے عذاب سے بچا لے۔ اے اللہ، ہمیں دوزخ کی آگ سے بچا لے، ہمیں نیکی کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، اے پیارے اللہ، ہمارے ایمان کو مضبوط بنا دے۔ اے اللہ، ہم سب مانتے ہیں، ہم سب جانتے ہیں تعریفیں صرف اور صرف تیرے ہی لیے ہیں، تو ہی ہمیں بچا سکتا ہے، ہمیں تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہ کرنے سے بچا سکتا ہے، تیرے سوا بچانے والا کوئی بھی نہیں۔ اے پاک پروردگار، اے میرے رب، ہم پر رحم فرما، ہم گناہ گار ہیں، ہاتھوں گناہوں سے بھرے ہوئے ہیں۔ اے اللہ، تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے شرمندگی میں ڈوبے ہوئے ہیں، ہاتھ کپ کپا رہے ہیں، مگر تو ہر چیز پر قادر ہے۔ تیری رحمت کو دیکھتے ہی دیکھتے دل اور حوصلے سے بھر جاتے ہیں کہ تیری رحمت ہمارے گناہوں سے بہت اوپر ہے، تو رحمان ہے، تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے مولا۔ اے اللہ،
اے میرے پیارے اللہ، ہمیں تو مانگنا بھی نہیں آتا، جو ہمارے حق میں بہتر ہے ہمیں عطا کر دے۔ اے اللہ، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ یہ مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ اے اللہ، تیرا ہی قرآن میں فرمان ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ اے اللہ، ہمیں اپنی قدرت کا نظارہ دکھا دے مولا۔ اے اللہ، ہماری مشکلات آسان کر دے، ہمیں پریشانیوں کو دور کر دے، ہمارے دکھوں کو خوشیوں میں بدل دے، راہیں کھول دے، مشکل آسان کر دے۔ اے اللہ، ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ، اے پیارے اللہ، ہم سب کی تمام جائز دلی خواہشات کو پورا فرما دے۔ اے اللہ، اے پیارے اللہ، جو لوگ گھروں کا مطالبہ کرتے ہیں، جو تجھ سے تیرے سے گھر مانگتے ہیں، ان کو گھر دے دے۔ اے پاک پروردگار، جو مانگ سکتے ہیں وہ بھی عطا فرما، اور جو نہیں مانگ سکتے وہ بھی عطا کر، اور جو ہمارے حق میں بہتر ہے وہ بھی عطا کر۔ اس دعا کو مزید آگے شیئر کیجیے، پتہ نہیں کس کی آمین سے ہماری دعا قبول ہو جائے۔ آمین ثم آمین۔ صلی اللہ تعالی خیر الخلق محمد وعلی آلہ صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحمن الرحیم۔